আসসালামু আলাইকুম ওয়া রাহমাতুল্লাহি ওয়া বারাকাতুহ। আলহামদুলিল্লাহি কাফা ওয়া সালামুন আলা ইবাদিহি আল্লাযীনা ইসতাফা, আম্মা বাদ, আউযু বিল্লাহি মিনাশ শাইতানির রাজীম, বিসমিল্লাহির রাহমানির রাহিম। ولا يأت لأولي الفضل منكم والسعة أن يؤتوا أولي القربى والمساكين والمهاجرين في سبيل الله وليعفوا وليصفحوا ألا تحبون أن يغفر الله لكم والله غفور رحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد محترم ناظرین کرام، میں نے سورہ نور سورہ نمبر 24 کی آیت نمبر 22 آپ لوگوں کے سامنے پڑھی ہے۔ اس مناسبت سے آج کی بھی نشست کا موضوع ہے رشتہ داری ہم سب پہ بھاری۔ ناظرین کرام، دنیا ترقی کرتی جا رہی ہے اور رشتے ناطے کٹتے جا رہے ہیں۔ پچھلی نشست میں ہم نے رشتے ناطے کو نبھانے کے سلسلے میں چند فائدے بتائے تھے۔ اگر کوئی آدمی نہیں نبھاتا ہے تو اس کا بھی نقصان ہے۔ رشتے ناطے کا خیال رکھنا ان کے ساتھ بھی ہے جو ہم سے کٹنا چاہتا ہے، اور اگر ہم ایسا کرتے ہیں تو یہ بہترین اعمال میں سے ہے، اچھے اعمال میں سے ہے۔ مسند احمد جلد نمبر 4 صفحہ نمبر 148 حدیث نمبر 17334 نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یا عقبہ سل من قطعک، عقبہ جو رشتے ناطے تم سے کٹ رہے ہیں، جو رشتہ داری تم سے کٹ رہی ہے تم اس کے ساتھ جڑ جاؤ، جو تم سے کٹنا چاہتے ہیں تم اس سے جڑ جاؤ، تم اس رشتے ناطے کا خیال رکھو جو رشتہ داری تم سے کٹ گئی ہے۔ نمبر 1، بہترین اعمال میں سے ہے، اچھے کام میں سے ہے۔ اس کے بعد آگے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، وَأَعْتِ مَنْ حَرَمَكَ، عقبہ تم ان کو دو جو تم کو محروم رکھے ہوئے ہیں۔ اللہ اکبر، کتنی بڑی بات ہے، جو تم کو نہیں دیتے تم اس کو دیا کرو۔ بھلا بتائیے ناظرین، یہ ہو سکتا؟ لیکن یہ دل گردے کی بات ہے، بہترین کاموں میں سے ہے، اچھے کاموں میں سے ہے، جو ہم کو محروم رکھے ہوا لیکن ہم اس کو دے رہے ہیں۔ پھر آگے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، وَأَعْرِضْ عَمَّنْ ظَلَمَكَ، عقبہ جو تم پر ظلم کرے تم اس پر ظلم مت کرو، تم اس سے اعراض کرو۔ آپ دیکھ لیجئے، اگر کوئی ظلم کرتا ہے، کھڈا کھود رہا ہے، تو اکثر یہی ہوتا ہے، لوگ کھڈا کھودتے، ایک گالی دیا تو 10 گالی دینے کا، وہ سیر ہے تو جی وہ سوا سیر ہے، یہ عقل مندی نہیں ہے، یہ اچھے اعمال کی نشانی نہیں ہے۔ جو ظلم کرے تم اس کو چھوڑ دو، تم اچھے طریقے سے پیش آؤ، یہ بہترین کاموں میں سے ہے۔ اور یاد رکھیے گا، جنتی کاموں میں سے ہے صلہ رحمی کرنا۔ جو کوئی صلہ رحمی کرتا ہے، رشتے ناطے کا خیال رکھتا ہے، تو وہ جنتی کام کر رہا ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، سنن ابن ماجہ کتاب الاقدمہ کتاب نمبر 29 حدیث نمبر 3251، یا ایہا الناس افشوا السلام واطعموا الطعام وصلوا الارحام وصلوا باللیل والناس نیام تدخلوا الجنة بسلام ادخلوا الجنة بسلام۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لوگو سنو، سلام کو پھیلاؤ۔ دیکھیے، سلام کو پھیلائیں گے محبت بڑھتی رہے گی، سلام کو پھیلاؤ۔ سلام پھیلانا، محبت پھیلانے کا بہترین ذریعہ ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، صحیح مسلم کتاب الایمان کتاب نمبر 1 حدیث نمبر 54، لا تدخلون الجنہ حتی تؤمنوا ولا تؤمنوا حتی تحابوا اولا ادلکم علی شیء اذا فعلتموه تحاببتم افشوا السلام بینکم۔ آج سلام بھی مطلبی ہو گیا اور مسلکی ہو گیا ہے، جسے مطلب ہے سلام کرتے، السلام علیکم چاچا، بھیا السلام علیکم۔ غریب کو کون سلام کرتا بھائی؟ مالدار کو لوگ سلام کرتے، صحیح ہے کہ نہیں؟ الا ماشاءاللہ۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم جنت میں نہیں جا سکتے جب تک کہ مومن نہ ہو جاؤ، مومن نہیں ہو سکتے جب تک کہ محبت نہ کرو۔ محبت کرنے کا طریقہ نہ بتلا دوں، سلام کو پھیلاؤ، محبت ہو جائے گی۔ سلام کو پھیلاؤ، آپس میں محبت پیدا ہو جائے گی۔ سلام جتنا زیادہ کریں گے محبت بڑھتی چلی جائے گی۔ تو یہ جنتی کاموں میں سے ہے سلام کرنا، افشوا السلام، سلام کو پھیلاؤ۔ پھر آگے کہا، وَأَطْعِمُوا الطَّعَام، کھانا کھلاؤ، غریبوں کو، مسکینوں کو کھانا کھلاؤ، فقیروں کو، محتاجوں کو دو، رشتہ داروں کا خیال رکھنا، بولو کھانا کھلاؤ۔ وَصِلُوا الْأَرْحَام، اور رشتے ناطے کا خیال رکھو، رشتے ناطے کو جوڑو، توڑو نہیں۔ پھر آگے کہا، وَصَلُّوا بِاللَّيْلِ وَالنَّاسُ نِيَام، اور رات میں اٹھ کر نماز پڑھو جبکہ لوگ سو رہے ہیں، جنتی کاموں میں سے۔ اُدْخُلُوا الْجَنَّةَ بِسَلَام، آرام کے ساتھ جنت میں داخل ہو جاؤ۔ کتنے کام کرنا ہے؟ 4 کام، سلام کو پھیلانا،
غریبوں کو کھلانا، صلہ رحمی کرنا، اور اس کے بعد رات میں اٹھ کے نماز پڑھنا، تہجد کی نماز، سلامتی کے ساتھ، آرام کے ساتھ، اطمینان کے ساتھ جنت میں داخل ہو جاؤ، یہ جنت میں جانے کی گارنٹی ہے۔ جنت میں جانے کا جو پروانہ ہے اس میں سے ایک پروانہ ہے، ایک عمل ہے، کون سا عمل؟ صلہ رحمی کرنا، رشتے ناطے کا خیال رکھنا، اور خاص طور پہ ان رشتہ داروں کا خیال رکھنا جو ہم سے روٹھے ہوئے ہیں۔ اگر ہم اور آپ ان رشتہ داروں کا خیال رکھتے ہیں جو ہم سے روٹھے ہوئے ہیں، تو ایک فرشتہ ہماری مدد کے لیے ہمیشہ لگا رہتا ہے۔ اللہ اکبر، کتنا بڑا انعام! جو رشتے ناطے ہم سے کٹے ہوئے ہیں، جو رشتہ دار ہم سے کٹے ہوئے ہیں، لیکن ہم ان سے ملنا چاہتے ہیں، ہم بار بار ان سے ملنا چاہتے ہیں لیکن وہ ہم سے ملنا نہیں چاہتا، لیکن اپنی فطرت یہ بنا رکھی ہے کہ جی ہم نے ملنا، جانا، سلام کرنا، پہنچنا، لیکن وہ ملنا نہیں چاہتا، ادھر ادھر بھاگ جا رہا ہے، کٹ جا رہا ہے۔ یاد رکھیے گا، ایک حدیث سن لیجئے، صحیح مسلم، کتاب البر والصلہ، کتاب نمبر 45، حدیث نمبر 2558 ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ ایک آدمی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا اور کہا، ان لی قرابۃ اصلوہم ویقطعونی واحسن الیہم ویسیئون الیہ واحلم عنہم ویجہلون علیہ۔ اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، میرے چند رشتہ دار ہیں، میں صلہ رحمی کرتا ہوں، وہ قطع رحمی کرتے ہیں، میں رشتے ناطے کو جوڑتا ہوں، وہ توڑتے ہیں، میں اچھا سلوک کرتا ہوں، وہ اچھا سلوک نہیں کرتے، میں اچھے طریقے سے حوصلے کے ساتھ ملتا ہوں لیکن وہ نادانی کرتے ہیں، ایسے رشتہ دار ہوں گے؟ ہاں مولوی صاحب، بات تو بالکل صحیح ہے، رشتہ دار لوگ بہت بیکار، ملنا ہی نہیں چاہتے، معاف کر دیتا ہوں وہ کبھی معاف نہیں کرتے، حوصلے کے ساتھ ملتا ہوں، پیار کے ساتھ ملتا ہوں، لیکن وہ کبھی ملتے نہیں، چہرہ ہمیشہ مرجھایا ہوا ہے۔ تین چیز ہے، میں ملانا چاہتا ہوں، وہ ملنا نہیں چاہتے، میں معاف کرتا ہوں، وہ کبھی معاف نہیں کرتے، میں اچھا کرتا ہوں، وہ برا سلوک کرتے ہیں، میں اچھے طریقے سے پیش آتا ہوں، وہ جاہلوں جیسا کام کر رہے ہیں۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہا کہ اگر تو ایسا ہی ہے جیسا تو بیان کر رہا ہے، ناظرین غور سے سنیے گا، یہاں بڑا امتحان ہے، لئن کنت کما قلت فکأنما تصفهم الملا ولا یزال معک من اللہ ظہیر علیہ ما دمت علی ذلک۔ تم جو بات کہہ رہے ہو، اگر تم اپنی بات میں سچے ہو، گویا کہ تم اس کے منہ میں راکھ ڈال رہے ہو، اور برابر ایک فرشتہ تمہاری مدد میں لگا ہوا ہے، جب تک تم اسی طریقے سے لگے رہو گے، جب تک تم ایسے ہی کرتے رہو گے، یعنی وہ کاٹ رہا ہے، تم جڑ رہے ہو، تم اچھے طریقے سے ہو، وہ غلط طریقے سے ہیں، یاد رکھنا ایک فرشتہ برابر تمہاری مدد میں لگا ہوا ہے۔ کتنے بھائی ہیں جو اس فرشتے کو اپنے ساتھ رکھنا چاہتے ہیں؟ بولیے، تیار ہیں؟ بولیے نا بھائی، تیار ہیں، رکھنا چاہتے ہیں ساتھ میں؟ رشتے ناطے کو دیکھیے، جو ٹوٹ گیا ہے اس کو جوڑ لیجئے۔ ایک جگہ میں نے ایسی تقریر کی، ایسے بتایا، تو ایک صاحب آئے کہا، جی ہمارے تو پڑھے لکھے ہیں لیکن کئی سال سے بات چیت بند ہیں، کیا کرنے کا؟ حدیث نمبر بتا دیجئے۔ پڑھے لکھے لوگ بھی رشتے ناطے کو کاٹتے ہیں، جاہل لوگ بھی کاٹتے ہیں۔ پڑھے لکھے لوگوں کا جھگڑا کورٹ میں چلتا ہے، اور جاہلوں کا جھگڑا روڈ پر چلتا ہے، منہ پھلائے ہوئے ہیں، ٹینشن ٹینشن ٹینشن۔ کٹی ہوئی رشتہ داری کو جوڑ لینا یہ کمال کی بات ہے، اور ایک فرشتہ ہمیشہ مدد میں لگا ہوا ہے۔ خیال رکھنا، کیسے خیال رکھنا؟ بیماری میں کام آنا، پریشانی دور کرنا، اپنے رشتہ داروں پر صدقہ و خیرات کرنا۔ ایک چیز یاد رکھیے گا، رشتہ داروں کا اگر ہم اور آپ خیال رکھتے ہیں تو ہمیں ڈبل ثواب مل رہا ہے، ڈبل اجر مل رہا ہے، ایک رشتہ داری کی وجہ سے اور ایک صدقہ و خیرات کرنے کی وجہ سے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا؟ سنن ترمذی، کتاب الزکاۃ، کتاب نمبر 5، حدیث نمبر 658، الصدقۃ علی المسکین صدقۃ وہی علی ذی الرحم سنتان صدقۃ وصلۃ۔ عام مسکینوں کو دینا، غریبوں کو دینا، یہ صدقہ ہے، لیکن رشتہ داروں کو دینا، ان کی پریشانی میں کام آنا، ان کی لڑکیوں کی شادی کا انتظام کرنا، ان کے لیے روزی روٹی کا انتظام کرنا، ان کی پریشانی کو دور کرنا، قرض معاف کرنے کے لیے کوشش کرنا، ان کے گھر کو بنانے کے لیے کوشش کرنا، ان کے بچوں کو ملانے کے لیے کوشش کرنا، ان کی بیماری میں کام آنا، ڈبل اجر ہے اس پر۔ ایک ہے صدقہ و خیرات کرنا، پیسہ دینا، وقت دینا، کام آنا، اور ایک ہے صلہ رحمی کرنا۔ لیکن ہم اور آپ محروم ہوتے جا رہے ہیں، ڈبل اجر نہیں لینا چاہتے۔ کس کو دیتے ہیں؟ جو نام کرے گا، جو نام لے گا۔ بھائی اللہ کے لیے دیجئے بھائی،
اللہ سے ہم کو اجر چاہیے نا، ثواب چاہیے کہ تعریف، ہاں رشتہ دار لوگ کہاں تعریف کرتے ہیں، اس لیے نہیں دینے کا. اگر رشتہ داروں کو دیں گے تو ڈبل ثواب، نہیں دیں گے تو ثواب ڈبل ہے ہی نہیں، دوسری جگہ ایک ہی ثواب ملے گا. ایک چیز اور بتا دوں، بہترین صدقہ کون سا ہو سکتا ہے، بہترین خیرات کون سا ہو سکتا ہے، ثواب کس پر بہترین مل سکتا ہے؟ دل تھام کے یہ حدیث سنیے گا اور عمل کرنے کی کوشش کیجئے. ایسا ہوتا بہت کم ہے الا ماشاء اللہ. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مسدرک حاکم جلد نمبر 4 صفحہ نمبر 1 حدیث نمبر 1475 افضل الصدقت علی ذر رحم الکاشح، بہترین صدقہ، بہترین خیرات، بہترین نیک کام، پیسہ دینا، غریبوں کے کام آنا، بہترین صدقہ و خیرات تو وہ ہے کہ ہم اپنے ان رشتہ داروں کو دیں جو رشتہ دار ہمارے لیے اپنے دل میں دشمنی چھپائے ہوئے ہیں. اللہ اکبر، ہمارے لیے اپنے دل میں دشمنی چھپائے ہوئے ہیں، اس کے باوجود بھی اگر ہم ان کو دیتے ہیں تو یہ بہترین صدقہ ہے. ہو پائے گا؟ ہو پائے گا؟ ارے بولیے نا، ہو پائے گا؟ سمجھے کہ جو ہمارے دشمن ہیں، ہمارے خلاف کرتے رہتے ہیں، ادھر ادھر تانا بانا کرتے ہیں، لوگوں کو بھڑکاتے ہیں، دشمنی چھپائے ہوئے ہیں، اس کے باوجود بھی ہم اور آپ اس کو دیتے ہیں، یہ بہترین صدقہ ہے. لیکن دے گا کون؟ جو گن گائے تو دینے کا، جو گن نہیں گائے اس کو نہیں دینے کا. لیکن بہترین صدقہ و خیرات وہ ہے کہ دشمنی چھپائے ہوئے رشتہ دار کو ہم دیا کریں. آئیے بہترین صدقہ کو لینے کے لیے تیار ہو جائیے. یاد رکھیے گا، جو لوگ رشتے ناطے کا خیال نہیں رکھتے ہیں انہیں ڈرنا چاہیے، کیونکہ جس طریقے سے رشتے ناطے کا خیال رکھنے کا ثواب جلدی ملتا ہے، اسی طریقے سے اگر ہم رشتے ناطے کا خیال نہیں رکھتے ہیں تو کیا ہوگا؟ سزا بھی جلدی ملے گی، گناہ بھی ہوگا، دنیا میں بھی سزا مل سکتی ہے اور آخرت میں تو سزا ہے ہی. تو ثواب جتنا جلدی ملتا ہے، عذاب بھی اتنا ہی جلدی ملتا ہے. ایک حدیث میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا، سنن ابی داؤد کتاب الادب کتاب نمبر 40 حدیث نمبر 4902 ما من ذنب اجدر ان يعجل الله تعالى لصاحبه العقوبه في الدنيا مع ما يدخر له في الاخره مثل البغي وقطيعه الرحم. ظلم، کسی پر ظلم کریں گے، یاد رکھیے گا، ظلم کرنا، پریشان کرنا کسی کو، ظلم اور قطع رحمی یعنی رشتے ناطے کو کاٹ دینا، یہ دو گناہ ایسے ہیں کہ جس کی سزا دنیا میں بہت جلدی ملتی ہے اور آخرت میں بھی اس کے لیے سزا اللہ نے رکھی ہے. بچیے، ڈریے اللہ سے. جو لوگ رشتے ناطے کا خیال نہیں رکھتے، کاٹتے ہیں، تو جنت میں ان کا داخلہ نہیں ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا؟ لا يدخل الجنة قاطع رحم. صحیح مسلم کتاب البر والصلہ کتاب نمبر 45 حدیث نمبر 2556 2556. ہم اور آپ رشتے ناطے کو کاٹ رہے ہیں، یا جو کوئی بھی بھائی کاٹے ہوئے ہیں، دل میں کینہ رکھے ہوئے ہیں، سینے کو اگر ہم نے کینے سے صاف نہیں کیا تو حالت کیا ہوگی؟ اللہ معاف نہیں کرتے. تو رشتے ناطے کو کاٹ کر ہم نے دل میں کینہ رکھ لیا، صحیح نہیں ہے یہ. آئیے ایک حدیث پر غور کریں. صحیح مسلم کتاب البر والصلہ کتاب نمبر 45 حدیث نمبر 2565 2565 تفتح ابواب الجنۃ یوم الاثنین و یوم الخمیس فیغفر لکل عبد لا یشرک باللہ شیئا الا رجلا کانت بینہ وبین اخیہ شہنا فیقال انظروا ہذین حتی یصطلحا انظروا ہذین حتی یصطلحا انظروا ہذین حتی یصطلحا. ہر سوموار کو، ہر پیر کو اور ہر جمعرات کو جنت کے دروازے کھلتے ہیں. جو مشرک نہیں ہے اللہ اس کو معاف کر دیتے، لیکن اللہ تعالیٰ دو بندے کو معاف نہیں کرتے. وہ دو بندے کون ہیں بد نصیب؟ ایک بندہ وہ ہے کہ اس کے اور اس کے بھائی کے درمیان آپس میں بغض ہے، عداوت ہے، کینہ ہے. اللہ ایسے سینے کو معاف نہیں کرتا، ایسے لوگوں کو معاف نہیں کرتا جس کے دل میں کینہ رکھا ہوا. اسی لیے تو ہم اور آپ الگ ہیں، یا ہم میں سے جو بھائی اپنے رشتہ داروں سے الگ ہیں، کینے کی وجہ سے الگ ہیں. تو جس کے دل میں کینہ ہے، سوموار کو اور جمعرات کو جو جنت کے دروازے کھلتے ہیں، اللہ معاف نہیں کرتے. بلکہ کیا کہا جاتا ہے؟ دونوں کو مہلت دے دو یہاں تک کہ صلح کر لیں، دونوں کو مہلت دے دو کہ یہاں تک صلح کر لیں، دونوں کو مہلت دے دو کہ یہاں تک صلح کر لیں. تو آئیے صلح کر لیجئے اور اللہ کے لیے جھکیے اور اللہ کے لیے معاف کیجئے. جو اللہ کے لیے معاف کرے گا اللہ اس کو اٹھا لے گا. صحیح مسلم کتاب البر والصلہ کتاب نمبر 45 حدیث نمبر 2588 2588
মা নকসত সদাকাতুন মিন মাল, মা নকসত সদাকাতুন মিন মাল, সদকা ও খায়রাত করনে সে মাল কম নহি হোতা, ওয়ামা জাদাল্লাহ আবদান বিউফিন ইল্লা ইজ্জান, আর মাফ করে দেনে সে আল্লাহ তাআলা ইজ্জত মে ইজাফা করে দেতা হ্যায়, যা ভাই মানে মাফ কিয়া। ইয়ে জুমলা আগর হাম আর আপ আপনি জিন্দগি মে বানা লে তো হাম শান্তি কে সাথ রহেঙ্গে, আপনি জিন্দগি মে লে আয়ে সুকুন কে সাথ হামারি জিন্দগি গুজরেগি। ফ্যামিলি কোর্ট কে আন্দর জো ঝগড়ে হ্যায় না, জো ঝগড়া হ্যায় ও ঝগড়া কা রগড়া জ্যাদা হোতা হ্যায়, ইয়ে জুমলা আপনি জিন্দগি মে লে যা ভাই মানে মাফ কিয়া, আগর হাম আর আপ মাফ কর দেঙ্গে তো আল্লাহ ইজ্জত মে ইজাফা কর দেগা। ফির আগে কাহা ওয়ামা তাওয়াজা আহাদুন লিল্লাহ ইল্লা রাফাহুল্লাহ, জো আল্লাহ কে লিয়ে ঝুকেগা আল্লাহ উসকো উঠা লেগা, জি নাই মাই তো ঝুকনে ওয়ালা নাই, দেখতে নাই হাম আর আপ, রস্সি কিয়া হ্যায় জল জাতি হ্যায় লেকিন বল জো হ্যায় ও খতম নাই হোতা, সব কুছ খতম হো গিয়া ফির ভি আনা পর হ্যায়, আনা কো ফনা কর দিজিয়ে ওরনা হাম সব হো জায়েগে ফনা, দিল কে আন্দর জো এগো হ্যায় না উসকো ফনা কর দিজিয়ে, তব শান্তি বনি রহেগি, আগর নাহি করেঙ্গে তো বড়া নুকসান হ্যায়। আইয়ে রিশতে নাতে কা খেয়াল রাখিয়ে, মাফ কর দিজিয়ে। এক চিজ হ্যায় শবে কদর মে হাম আর আপ কোন সি দোয়া পড়তে ভাই, সুরান তিরমিজি কিতাবুদ দাওয়াত কিতাব নম্বর 45 হাদিস নম্বর 3513 3513, আল্লাহুম্মা ইন্নাকা আফুউন তুহিব্বুল আফওয়া ফাআফু আন্নি, আয় আল্লাহ তু মাফ করতা হ্যায় তু মাফি কো পসন্দ করতা হ্যায় মুঝে মাফ কর দে, গৌর কিজিয়ে জরা তিন মর্তবা মাফি কা লফজ হ্যায়, আয় আল্লাহ তু মাফ করতা হ্যায় মাফি কো পসন্দ করতা হ্যায় মুঝে মাফ কর দে। জব হাম আর আপ আল্লাহ সে এসা কহতে তো আল্লাহ ইয়ে নাই কহতে কি ভাই আপস মে ভি মাফ করো, আপস মে মাফ নাই মে মাফ করনে ওয়ালা নাই, বহুত দিল কো দুখা দিয়া হ্যায়, মালুম হ্যায় নারাজগি কিয়া বাত কি হ্যায়, নেক কাম কে লিয়ে নারাজগি নাই, আকসর বুরে কাম হি কে লিয়ে নারাজগি হোতি, ফলা কোই চিজ বোল দিয়া, জি নাই নিকাল দিজিয়ে সব, ভাই আচ্ছে কাম কে লিয়ে হো বুরে কাম কে লিয়ে হো দিল কো সাফ রাখিয়ে বড়া ফায়দা হ্যায়। তো কিয়া কহা হাম আর আপ যো কহতে কি আল্লাহ তু মাফ করতা হ্যায় মাফি কো পসন্দ করতা হ্যায় মুঝে মাফ ফরমা দে, তো হাম আর আপ ভি মাফ কিয়া করেন, আব আইয়ে রিশতে নাতে কা খেয়াল রাখে বড়া ফায়দা, পরিশানি কো দূর করেন উসকা বড়া ফায়দা হ্যায়। হাদিস কে আন্দর কিয়া আয়া, সহি মুসলিম কিতাবু যিক্র ওয়া দুআ কিতাব নম্বর 48 হাদিস নম্বর 2699, মান নাফাসা আন মুমিনিন কুরবাতান মিন কুরাবি দুনিয়া নাফাসাল্লাহু আনহু কুরবাতান মিন কুরাবি ইয়াউমিল কিয়ামা, ওমন ইয়াসসার আলা মুসরিন ইয়াসসারাল্লাহু আলাইহি ফিদ দুনিয়া ওয়াল আখিরাহ, ওমন সাতারা মুসলিমান সাতারাহুল্লাহু ফিদ দুনিয়া ওয়াল আখিরাহ, ওয়াল্লাহু ফি আউনিল আবদি মা কানাল আবদু ফি আউনি আখিহ, জো কোই কিসি মুসলমান ভাই কি তকলিফ কো দূর কর দেগা তো আল্লাহ আখিরাত কি উসকি এক তকলিফ কো দূর কর দেগা, জো কিসি কর্জদার কে লিয়ে আসানি পয়দা করেগা আল্লাহ দুনিয়া ওর আখিরাত মে উসকে লিয়ে আসানি পয়দা করেগা। ফির আগে কাহা জো কিসি মুসলমান কি সতর পোশি করেগা আল্লাহ আখিরাত মে উসকে আয়ব কো ছুপায়েগা, আপ গৌর কিজিয়ে, মান সতরা মুসলিমান সতরাহুল্লাহু ফি দুনিয়া ওয়াল আখিরাহ, জো কিসি মুসলমান কি সতর পোশি করেগা আল্লাহ দুনিয়া ওর আখিরাত মে উসকি সতর পোশি করেগা উসকে আয়ব কো ছুপা দেগা। ফির আগে কাহা ওয়াল্লাহু ফি আউনিল আবদি মা কানাল আবদু ফি আউনি আখি, বান্দা জব তক বন্দে কি মদদ মে লগা রাহতা হ্যায় আল্লাহ উস বন্দে কি মদদ মে লগা রাহতা হ্যায়, তো আগর হাম আর আপ দূসরে কি মদদ করেঙ্গে তো আল্লাহ হামারি মদদ করেগা, বড়ে খুশ নসিব হ্যায় ও লোগ জো দূসরো কি মদদ করতে হ্যায়, সোশ্যাল ওয়ার্কার হ্যায় দূসরো কে লিয়ে কাম আ রে, আপনে লিয়ে তো সব লোক জিন্দা হ্যায়, দূসরো কে লিয়ে জিন্দা রানা দূসরো কে কাম আনা উনকি পরিশানি কো খতম করনা উনকে লিয়ে আসানি পয়দা করনা ইসকা বড়া ফায়দা হ্যায়, আল্লাহ মদদ মে লগা রাহতা হ্যায়। ইসলিয়ে আইয়ে হাত আগে বড়াইয়ে রিশতে নাতে কা খেয়াল রাখিয়ে, কেসে খেয়াল রক্ষেঙ্গে উসকা ফায়দা কতনা জ্যাদা হ্যায় আইয়ে জরা গৌর করেন দেখেন, খালা কা খেয়াল রক্ষেন চাচা কা খেয়াল রক্ষেন মামু কা খেয়াল রক্ষেন রিশতেদারোঁ কা খেয়াল রক্ষেন, আচ্ছা বতাইয়ে কতনে দিন হোগে খালা সে বাত কিয়ে হুয়ে মিলে হুয়ে ফোন কিয়ে হুয়ে, এক আদমি নবী সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম কে পাস আয়া, সুরান তিরমিজি কিতাবুল বির ওয়াসিলা কিতাব নম্বর 25 হাদিস নম্বর 1904 1904, আব্দুল্লাহ বিন উমর রাদিয়াল্লাহু তাআলা আনহু কহতে হ্যায় কি এক আদমি নবী সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম কে পাস আয়া আর কা ইয়া রাসূলুল্লাহ ইন্নি আসাবতু যামবান আযীমান ফাহাল্লি তাওবা, আয় আল্লাহ কে রাসূল সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম মুসে বড়া গুনাহ হো গিয়া কিয়া মেরে লিয়ে তওবা কি কোই শকল হ্যায় মেরে গুনাহ মাফ হো জায়েঙ্গে, তো নবী সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম নে কিয়া ফরমায়া হাল্লাকা মিন উম্মিন, আপকি মা জিন্দা হ্যায় কিয়া তুমহারি মা জিন্দা হ্যায়, বলে লা নাই, হাল্লাকা মিন খালাতিন কিয়া খালা জিন্দা হ্যায়, তো উস আদমি নে কাহা নাম হ্যাঁ জিন্দা হ্যায়, ফবির রাহা যাও আপনে খালা কি খিদমত করো, খিদমত করতে হ্যায় খালা কি, গুনাহো কো ধুলনে কা বেহতরিন জরিয়া হ্যায় আগর মা জিন্দা না হো তো খালা কি খিদমত কিজিয়ে, কিউকি আল খালাতু বিমানজিলাতিল উম,
خالہ جو ہے وہ ماں کے مرتبے میں ہے. سورنا ترمزی کتاب البر وسیلہ کتاب نمبر 25 حدیث نمبر 1904. تو خالہ کی اگر ہم اور آپ خدمت کرتے ہیں, ان کا خیال رکھتے ہیں, ان کی پریشانی دور کرتے ہیں, ان کی مصیبت میں کام آتے ہیں, تو کیا ہو جائے گا؟ گناہوں کا کفارہ ہے. چچا کا خیال رکھتے ہیں تو اس کا بڑا فائدہ, کیونکہ چچا کو کوئی تکلیف دے وہ تکلیف اپنی تکلیف ہے. سورنا ترمزی کتاب المناقب کتاب نمبر 46 حدیث نمبر 3758 3758. یا ایوہ الناس من آزا امی فقد آزانی فانما ام الرجل سن و ابی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے چچا عباس کے بارے میں کہا, جس نے میرے چچا کو تکلیف دی مجھے تکلیف دی, اور چچا جو ہے وہ باپ کے درجے میں ہے. اس لیے چچا کا خیال رکھیے, بہنوں کا خیال رکھنا ضروری ہے. صحیح بخاری کتاب النفقات کتاب نمبر 69 حدیث نمبر 5367 5367. جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے شادی کی, باقرہ سے شادی نہیں کی بلکہ سیبہ سے کی. سیبہ کا مطلب وہ عورت جو پہلے سے شادی شدہ تھی لیکن وہ طلاق شدہ ہو گئی یا بیوہ ہو گئی. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا, تزوجت یا جابر, جابر شادی کر لیے کیا؟ بولے ہاں اللہ کے رسول, میں نے شادی کر لی. کس سے کیا, باقرہ سے یا سیبہ سے؟ کہا سیبہ سے. کیوں؟ تو انہوں نے کہا, ان عبداللہ حلق و ترک بنات و کرہت ان اجیئہن بمثلہن فتزوجت امراۃً تقوم علیہن و تصلحہن. میرے ابا شہید ہو گئے, میرے پاس 9 بہنیں تھیں, اس لیے میں نے ایسی عورت سے شادی کی تاکہ وہ میری بہنوں کا خیال رکھے. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا بارک اللہ, اللہ برکت دے, دعا فرمائی. تو اس لیے بہنوں کا خیال رکھنا, بھائی کا خیال رکھنا, ماموں کے خیال رکھنے کے بارے میں ایک حدیث میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, صحیح مسلم کتاب الزکاة کتاب نمبر 12 حدیث نمبر 999. میمونہ بنت حارث رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک لونڈی کو آزاد کیا, تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لو آتیتیہا اخوالکی کان اعظم لاجرک. اگر تم یہ لونڈی اپنے ماموں کو دے دی ہوتی تو زیادہ ثواب ملتا. تو آئیے اپنے رشتہ داروں کا خیال رکھیے, اس کا بڑا فائدہ ہے. خالہ زاد بھائیوں کا, بہنوں کا بھی خیال رکھنا. جو آیت میں نے پڑھی اس کے ترجمے کے ساتھ آپ سے رخصت ہوں گا. ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے خالہ زاد بھائی سے ایک مرتبہ قسم کھا لیے کہ انہوں نے عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر الزام لگایا تھا مستہ بن اساسہ, اور وہ منافقوں کے ساتھ شامل ہو گئے تھے. تو ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے قسم کھا لی, کہا میں نہیں دوں گا. تو اللہ تعالیٰ نے یہ آیت اتاری اور کہا ولا یاتل اور الفضل منکم وسعت ان یؤتوا القربى والمساکین والمهاجرین فی سبیل اللہ ولیعفوا ولیصفحوا ولا تحبون ان یغفر اللہ لکم واللہ غفور الرحیم. سورہ نور سورہ نمبر 24 آیت نمبر 22. کیا ہو گیا فضل والوں کو کہ انہوں نے قسم کھا لی ہے, جو کشادہ دل والے ہیں, اللہ نے ان کو مال دے رکھا کہ وہ رشتہ داروں کو نہیں دیں گے, مسکینوں کو نہیں دیں گے, اللہ کے راستے میں رہنے والے کو نہیں دیں گے, چاہیے کہ معاف کر دے, درگزر کر دے. کیا تم نہیں پسند کرتے کہ اللہ معاف فرمائے؟ تو ابو بکر صدیق نے کہا کیوں نہیں, اور اللہ معاف کرنے والا رحم کرنے والا ہے. تو قسم کا کفارہ ادا کیا اور مال خرچ کرنے لگے. تو اس لیے رشتہ ناطے کا خیال رکھیے, اس میں بڑا فائدہ. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم لوگوں کو صلہ رحمی کی توفیق دے, جو رشتے ناطے کٹ گئے ہیں اللہ تعالی ہم لوگوں کو معاف فرما دے. آمین. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین, وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی وصحبہ اجمعین, والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.